अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है। उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह के करम से ठीक ठाक और खैरियत से हूँ। तो जी कमेंट्स में मुझे एक सिस्टर ने पूछा था कि आप कहाँ पे जा रहे हैं, तो मैंने उन्हें बताना था कि हम लोग ना स्वात के टूर पे गए थे। तो यहाँ से फिर चलते चलते सुबह देखे हो गई है। मैं सो के काफ़ी ज़्यादा अपनी नींद पूरी करके उठ चुकी थी। तो उसके बाद फिर पहाड़ जो हैं वो नज़र आना शुरू हो गए। इतने प्यारे सीन लग रहे थे। जो भी पहाड़ आता वीडियोस बना लेते और पिक्चर्स बना लेते, उनको कैप्चर कर लेते और बाद में उससे ज़्यादा प्यारे पहाड़ आ जाते थे। तो खाला जो मेरी हैं वो हर एक मोमेंट को कह रही थी कि कैप्चर करो। तो बार बार कह रही थी इंदी भी खिंचो। मैं कि आंटी सारे पहाड़ी कवर गए ने, एक अद्धे तो खींच लिए, बस बड़ी है। हमने कौन सा जाके इनके साथ ही गुजारा करना है। तो उनकी बात तो ठीक थी कि इन्हीं पहाड़ों के साथ ही आके फिर गुजारा करना और इन्हें देखते रहना, लेकिन ना अभी तक मैं आ गई हूँ और लिटरली मुझे अपने जो बैग हैं और मुझे अपने जो कपड़े हैं उन सब में से मुझे मस्त बस जो सी होती है, बस की स्मेल आ रही है। मेरे दिमाग में ऐसी वो स्मेल बैठ गई है ना कि वो जाने का नाम ही नहीं ले रही और मेरा इतना दिल ख़राब होता है जैसे हर टाइम मैं गड्डी चढ़ी हूँ। बस इसी तरह से मुझे फ़ील होता है। तो खैर उसके बाद चलते चलते हम लोग जो है, मोटरवे ही ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही थी। मोटरवे चलती जा रही थी और मोटरवे पे इतनी बस दौड़ी है ना, यकीन माने बस सफ़र ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। काफ़ी ज़्यादा दूर है, 16-17 घंटे का सफ़र जब एक इंसान कर लेता है ना तो वो ऑटोमेटिकली बीमार हो जाता है। तो फिर ये जो उनसी है दौड़ी जा रही थी और मोटरवे तो इतनी लंबी है। मोटरवे की जो सड़क है वही ख़त्म होने का नाम नहीं लेती है, सही बात है। तो जाते जाते ये फिर आगे जो घर इतने प्यारे प्यारे बड़े बड़े बने हुए थे कि काफ़ी ज़्यादा, ये वाला जो आप घर देख रहे हैं काफ़ी बड़ा बना हुआ था। तो उसके बाद फिर मैं आपको दिखा रही हूँ कि बस में सारे देख रहे हैं, जाग चुके थे सारे ही, नींद से उठ चुके थे। तो उसके बाद तो इतनी धूप और गर्मी में ये देखें एक फ़ौजी भाई खड़े हुए थे। इस जगह पे ना एक्सीडेंट हुआ था। एक कार है उसका तो आगे से ना कचूमर ही निकला पड़ा था। तो एक्सीडेंट हुए, 2 गाड़ियाँ खड़ी हुई थी इस जगह पे। फिर बस वाले ने यहाँ पे रोका, पता नहीं जायज़ा शायज़ा लेना होगा कि देखें कौन है और कौन नहीं है। तो वो उतरे हैं बस से, जो हमारे सर थे वो भी उतरे हैं नीचे और उन्होंने फिर देखा शेखा गाड़ी शाड़ी को, टूटी हुई थी काफ़ी ज़्यादा, आगे से फिसली पड़ी थी गाड़ी जो है वो। तो देख रहे थे उसको और मैं ग्रीनरी को देख रही थी। इतनी प्यारी ग्रीनरी लग रही थी हर तरफ, बहुत ही प्यारा सीन था माशाल्लाह से। और आपको दूर से पहाड़ नज़र आ रहे होंगे, ऊंचे ऊंचे काफ़ी। तो ये किसी पठान भाई की गाड़ी का आगे से देखिए क्या शर हो गया, पता नहीं अब चलाने वाला बचा है या नहीं। अल्लाह ताला हिफाजत करें सबकी। काफ़ी ना ये डेंजरस चीज़ होती है, बड़ी एहतियात से चलानी चाहिए। एहतियात से हम लोग चलाएं भी ना तो अगले वाला ठोक देता है, फजूल में ही ठोक देते हैं गाड़ी को। अक्सर इसी तरह से हुआ है, जब हम लोग जा रहे होते हैं तो जो है वो सामने से आ जाते हैं। कोई रूल ही नहीं है कि अपने हाथ की तरफ जाएं जिस तरफ हम लोगों ने जाना है। तो अक्सर औकात बच्चे लोग जो होते हैं वो इसी तरह से ही करते हैं। और उसके बाद जाते जाते फिर आगे स्वात का जो टनल था वो आ गया और स्वात के टनल की वीडियो जो है वो इस वक्त मेरे पास है नहीं तो मैं आपके साथ शेयर करती। और इतने ना ये प्यारी जगह लग रही थी, साफ़ सुथरी सड़कें थी और काफ़ी मज़ा आ रहा था। उसके बाद ही हमें लगी भूख। भूख जब लगी तो फिर हम लोग ना घर से जैम ले गए थे, मायो ले गए थे, केचप ले गए थे और ब्रेड ले गई थी। तो ये ब्रेड जो थी ताज़ी ताज़ी ब्रेड्स थी, इनका पता नहीं क्या हशर हुआ था। हालांकि हमने बस में रखी थी, बैग्स में नहीं रखी थी कि वो पहले ही नरम है तो उनका ना कुछ उम्र ही ना निकल जाए बिल्कुल ही। तो ये मायोनीज़, छोटे वाली मायोनीज़ ली और हमें माशाल्लाह से यही पूरी आ गई। 3-4 दिन हमने यही खाई है, सुबह को नाश्ता यही किया। और ये देखें इसके कान निकले में, मुझे इतनी हंसी आई ना ब्रेड को देखे। उसके बाद फिर नाश्ता वगैरह करके फिर 1 घंटा तकरीबन और सफ़र किया। और सफ़र करने के बाद फिर बड़ी खूबसूरत जगह थी, इधर जाके ना ये नहर के ऊपर ही होटल बना हुआ था बड़ा खूबसूरत सा, वो आपको सामने जो नज़र आ रहा है। वहाँ पे हम ठहरे और ठहरने के बाद फिर नाश्ता किया। नाश्ता क्या किया हमने, उन्हें पराठे कहे और पठान भाइयों ने, कर्मा वालों ने पराठे दिए घी में तले हुए, ऊपर नीचे से ऐसे घी में नुचड़े हुए थे
اور وہ کھا لیے اور ساتھ میں چنے کھا لیے، تو طبیعت اور زیادہ بس میں بیٹھنے والی تھی نہیں، اور زیادہ بیمار ہو گئے، اور یہ موڈ بنا کے بیٹھی ہوئی تھی، اس کو پتہ نہیں کیا تھا۔ اس کے بعد اس کو اینک سی لگائی ہے، ہوٹل میں تھوڑی سی خوش ہوئی ہے، اینک لگا کے ادھر ادھر دیکھا، اس نے مجھے اتنا کو تنگ کیا اور آوازار کیا نا۔ چھوٹے بچے کے ساتھ بالکل بھی سفر نہیں کرنا چاہیے۔ میں نے اپنے کانوں کو توبہ کر لیا، توبہ سے کانوں کو ہاتھ لگا لیا میں نے کہ نہیں، بچوں کے ساتھ بالکل بھی نہیں کرنا، لیکن کیا کرے، بچوں کے بغیر گزارا بھی نہیں، اب چھڑے کیسے بنے ہم، تو مائیں ہیں، مائیں بننا پڑتا ہے۔ اور پھر یہ آڑو تھے، تو میں اگلے ولاگز میں آپ کو دکھاؤں گی کہ ہم لوگ وہاں سے کیا لے کے آئے تھے، تو بتاؤں گی بھی میں آپ کو۔ اور اس کے بعد پھر یہ آڑو کے باغ تھے، جنہوں نے آڑو لینے تھے، ہم نے کہا کہ ابھی فی الحال یہ دیکھتے ہیں، اس کو کیپچر کرتے ہیں پکچرز میں، تو بعد میں آ کے لیں گے آڑو۔ اس کے بعد پھر آپ کو یہ آگے ایک بڑی خوبصورت جھیل سی تھی، اس کے اوپر کھڑے ہو گئے، یہاں پہ تھوڑا سا ریسٹ وغیرہ کیا، یہاں پہ چھوٹی چھوٹی شاپس تھیں جہاں پہ کھڑے ہوئے، اور یہاں پہ جو آپ نے نیچے سیڑھیاں جاتی ہوئی دیکھی ہیں نا، اس جگہ سے جا کے آگے جا کے نا واش روم جانا تھا، تو میری بیٹی وہ نیچے کھڑی ہوئی عالیہ، وہ کہہ رہی تھی مجھے واش روم جانا، لیکن اس جگہ پہ واش روم نہیں تھا، پل کے اوپر سے گزر کے جانا تھا، اور اتنا ڈر لگ رہا تھا مجھے نا۔ یہ پل جو ہے یہ بھی خراب ہوا ہے، کہہ رہے تھے کہ پل جو ہے وہ یہ والا خراب ہے، یہاں پہ صرف نا 8 سے 7 لوگ جو ہیں وہ پل پہ چڑھ سکتے ہیں، کیونکہ کمزور ہوا ہے، اس کے جو پلرز ہیں نا ان میں دراڑیں آ گئی تھی، وہ ٹوٹنے والا تھا، لیکن پھر اللہ کا نام لے کے میں نے کہا اس کو بھی واش روم جانا تو مجھے جانا تو پڑے گا ہی۔ اور اتنا کو خوف آ رہا تھا، ایسا لگ رہا تھا جیسے پانی اپنی طرف کھینچ لے گا مجھے، ہمت کر کے میں چلی گئی، لیکن عالیہ کو تو بالکل نہیں ڈر رہی تھی، یہ دوسری تیسری دفعہ جا رہی تھی، تو ہاتھ ہی نہیں بچے آتے ہیں، مجھے تو اتنا خوف آ رہا تھا، اور میں اس کو ڈانٹ رہی تھی کہ کیوں تم میرے ہاتھ نہیں آ رہی ہو، کسی بھی تھوڑی سی بھی جگہ پہ جا کے کھڑی ہو جاتی ہے، اور مجھے یہ چیز کا ڈر ہوتا ہے کہ یہ گر نہ جائے، پھسل نہ جائے، کیونکہ میں وہاں پہ پھسلی میں آگے آپ کو جا کے بتاؤں گی، میرے ساتھ بڑے زیادہ انسیڈنٹ ہوئے ہیں کافی برے طریقے سے، تو اللہ کا نام لے کے میں بچا کے واپس آ گئی۔ اس کے بعد میں نے کہا میں واپس نہیں جانے والی انشاءاللہ، جب تک میرے بچے جو ہیں وہ بالکل بڑے نہیں ہو جاتے ہیں۔ اور سامنے آپ نے جو چھوٹے چھوٹے کمرے دیکھ رہے ہوں گے نا، اس جگہ پہ تھے واش روم وغیرہ کیا اور بچوں کو کروایا، اور ادھر نا ادھر ہوٹل سے کمرے بھی بنے ہوئے تھے، پتہ نہیں وہ اب ان کے اپنے یوز کے ہوں گے یا پھر انہوں نے بنائے ہوں گے۔ یہ دیکھیں رائٹ ہینڈ سائڈ پہ چیئرز کے ساتھ ہی کمرے بنے ہوئے ہیں، اور یہ پول سے سامنے یہ جھنڈے والا دیکھ رہے، اس میں بوتلیں ٹھنڈی رکھی ہوئی تھی، اور آبشاروں کے پانی پائپ لگائے ہوتے ہیں، اور اسی طرح سے ٹھنڈا پانی آتا رہتا ہے اور بوتلیں ٹھنڈی ہوتی رہتی ہیں، ان کو فریجوں کی ضرورت ہی نہیں پڑتی ہے میرے خیال میں، تو پانی بھی اتنے زیادہ ٹھنڈے ہوتے ہیں کہ برف کی ضرورت ہی نہیں ہوتی ہے، آبشاروں کے اوپر سے آ رہے ہوتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد یہاں پہ یہ جو عالیہ کی میں نے پکچرز لی ہیں میری بہنوں نے، یہ اس جگہ پہ بیٹھ کے نا اوپر تکیے لگائے ہوئے تھے، بڑی پیاری جگہ بنائی ہوئی تھی، تو ٹورسٹس کے لیے تاکہ وہ آئیں اور پیاری پیاری جگہوں پہ پکچرز لیں اپنی، کافی زیادہ پیاری جگہ، یہ بندے کو اپنا ہی کر لیتی ہے، آنے کو دل نہیں کرتا، لیکن ہم لوگ وہاں پہ ایڈجسٹ نہیں ہو سکتے، وہاں کی زندگی کافی زیادہ مشکل ہے، تو ہمیں تو کھلیاں ویسے ہی پڑ گئی تھیں، آ کے بخار چڑھ گیا، رہیں گے تو کیا حال ہوگا۔ اور پھر دوبارہ اس کو بس واش روم میں لے جا کے میں واپس جا رہی تھی، اللہ کا نام لے کے، میں نے کہا بس ایک دفعہ میں پار پہنچ جاؤں پھر میں واپس نہیں آتی، تو اسپیڈ سے اگر گزرے نا تو پھر یہ جو ہے نا ہلنے لگ جاتا تھا، اور میرا وزن بھی تھا، مجھے فیل ہوتا تھا کہ یہ کافی زیادہ ہل رہا ہے، لیکن جو میری سسٹرز تھیں وہ کہہ رہی تھیں کہ نہیں یہ نہیں ہل رہا، اور مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے نیچے سے پانی جو ہے نا وہ میرے منہ پہ پھوار سی پڑ رہی ہے، حالانکہ کافی زیادہ نا زور سے پانی آ رہا تھا جوش سے، تو اس کی ہو سکتے ہیں کہ چھینٹے بھی پڑتے ہوں تھوڑے تھوڑے، تو یہاں پہ ہمت کر کے میں نے کہا دیکھتی ہوں کیا ہوتا ہے، وہ میری سسٹرز اور ساری پکچرز وغیرہ لے رہی تھی نیچے، اور بس اور کوئی کام نہیں ہوتا، اتنی کو پکچرز لیتی ہیں، اتنی پکچرز لیتے ہیں، بس ان کو کام ہی آج کل کے بچوں کو یہی کام ہے۔ اور اس کو میں یہ چھوٹی سی شاپ تھی ایک پٹھان بھائی کی، وہاں پہ میں بٹھا کے نا تو میں عالیہ کو واش روم لے کے گئی تھی، اور یہاں پہ یہ پتہ نہیں میرے آنے تک میرے سے ناراض ہوئی تھی، پھر میں نے نمکو لے کے دی ہے تو پھر مانی ہے، اور کوئی چیز بھی نہیں کھاتی ہے، تو نمکو جو ہے وہ اس نے تھوڑی سی کھا لی،
کھا کے تھوڑی سی خوش ہوئی میرے ساتھ، اس نے باتیں شاتیں کی، پھر وہاں سے ہم لوگ چل پڑے۔ چلتے چلتے دیکھیں نیچے مسجد چھوٹی سی بن رہی تھی، کافی پیاری لگ رہی تھی۔ اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ سے اگلے جو میرے بلاگز ہیں وہ بھی کافی زیادہ اچھے ہیں، اس سے زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والے ہیں، کیونکہ یہ تو ابھی پہاڑیاں وغیرہ آ رہی ہیں نا، آگے اور بھی کچھ آئے گا، ویڈیوز وغیرہ آئیں گی مزے مزے کے، جو میرے ساتھ انسیڈنٹ ہوئے ہیں۔ مزے کے انسیڈنٹ تو نہیں ہیں، وہ کافی زیادہ دکھی کر دینے والے ہیں مجھے جو ہوئے ہیں۔ ابھی تک میں اس ٹرامے سے نکل ہی نہیں سکی ہوں۔ تو انشاءاللہ میں اگلے ولاگز میں آپ کو بتاؤں گی، ضرور بتاؤں گی۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، اور نیچے پیارا سا کمنٹ کر دیں۔ ویڈیو کو لائک ہونا، پھر ویڈیو کو جو نا ہے وہ بوسٹر ملتا ہے ان کی طرف سے، یوٹیوب کی طرف سے۔ اوکے جی، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔